جبل الاسٹیل ہے یہ لوگ گاڑی لوڈ کر رہے ہیں اپنی، اور میں 10 منٹ ہو گئے ہیں پھر آگے کھڑا ہوا ہوں، ان کا یہ مٹیریل لے کے آیا ہوں۔ جبل الاسٹیل ہے اور یہ لوگ اپنی گاڑی میں ایمس لوڈ کر رہے ہیں، اور کہتے ہیں ہم نے اسی گاڑی میں لوڈ کرنا ہے مٹیریل کو اور لے کے جانا ہے۔